अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम खबर से खबर में नादिया मिर्ज़ा में खुशामदीद। नाज़रीन, जब पीडीएम की हुकूमत आई थी तो बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने फ्लोर ऑफ द हाउस कहा था कि वेलकम टू पुराना पाकिस्तान। मुझे नहीं पता उन्होंने किस कॉन्टेक्स्ट में कहा था, लेकिन जो प्रैक्टिकली जब हम देख रहे हैं वो ये देख रहे हैं कि, और ये भी कोई नहीं जानता था कि वो कराची के हालात पर पूरा उतरेगा, क्योंकि एक दफ़ा फिर कराची के हवाले से जो खबरें आ रही हैं वो वही खबरें हैं जो आज से तकरीबन 8 साल या 10 साल पहले कम अज़ कम हम सुनते थे कि दो पार्टीज़ के दरमियान, दो सियासी ग्रोहों के दरमियान, कभी एएनपी होती थी, कभी पीपल्स पार्टी होती थी, कभी एमक्यूएम होती थी, फिर वो अमन कमेटी होती थी और उनके दरमियान तसादुम होता था। उसके नतीजे में कभी 1, कभी 2, कभी 10, कभी 20 लोग जो है वो अल्लाह को प्यारे हो जाते थे। ये सूरत हाल रही, लेकिन एक दफ़ा फिर ये खबरें चूँकि कराची से मिल रही हैं और ये सिलसिला शुरू हुआ इलेक्शन में 4-5 दिन रह गए। 19 जनवरी को जब कराची के इलाके कायदाबाद में पीपल्स पार्टी के कॉर्नर मीटिंग के बाद रैली पर फायरिंग हुई और उसमें 2 अफराद ज़ख्मी हुए और फिर तवातुर के साथ 21, 22, फिर 29, फिर 2 फरवरी। उससे पहले हमने देखा कि 29 जनवरी को जो है वो नाज़ाबाद नंबर 2 में रात गए पीपल्स पार्टी और एमक्यूएम के कारकुनानों के दरमियान तसादुम हुआ, फायरिंग हुई और उसकी वजह से एमक्यूएम का 40 साला कारकुन फराज अहमद कुरैशी उसमें जाबाक हो गया और पीपल्स पार्टी का 22 साला कारकुन तलहा उसमें ज़ख्मी हो गया। और कल रात भी कुछ गाड़ियाँ भी जलाई थी। कल रात भी सूरत हाल ये रही कि कल कराची में पीपल्स पार्टी और एमक्यूएम के पाकिस्तान के कारकुनों के दरमियान झगड़े हुए और फायरिंग से 12 साला बच्चा जाबाक हो गया। गोलियां लगने और डंडे से 2 बच्चों समेत 3 अफराद जख्मी भी हो गए। ये मामला इसी तरह से शुरू हो चुका है और ये खतरे की घंटी है आने वाले दिनों में क्या होगा। इसने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है, कोई ज़रा वो सुन लेते हैं, बल्कि उससे पहले मेहमानों का भी तारुफ करा देती हूँ। हमारे साथ मौजूद है नाज बलोच साहिबा, जो कि पीपल्स पार्टी की अहम रुकन भी हैं, सीनियर रुकन है और फॉर्मर एमएनए भी हैं। ख्वाजा इजहारुल हसन साहब, फॉर्मर मेंबर प्रोविंशियल असेंबली, फॉर्मर अपोजिशन लीडर। बहुत शुक्रिया दोनों मेहमानों का प्रोग्राम में शामिल होने के लिए। कोई ज़रा चलाएगा कि आज इस हवाले से जो फैसल सजवारी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे वो क्या कह रहे थे? लूट का माल समझा है तुमने कराची को। एफआईआर नहीं काट रहे, न सिर्फ एफआईआर नहीं काटी बल्कि पीछे और गुंडागर्दी की इजाजत दी और वहां पर फायरिंग करवा दी। हमने मुतालबा किया है सारे असले के लाइसेंस कैंसिल करो तुम इलेक्शन तक। इनको सबसे ज्यादा तकलीफ है कि जो असले की बुनियाद के ऊपर समझ रहे हैं कि फतेह कर लेंगे। ये साजिश हमें पहले से पता है कि कहां से हो रही है। हमें पता है कि डॉक्टर आसिम के ताने बाने कहां से मिलते हैं। सोशल वर्क के नाम के ऊपर डॉक्टर आसिम से पूछो आप क्या कर रहे हैं? मैं तो सोशल वर्क कर रहा हूं। सोशल वर्क में असला चलाते हैं। जो हम कह रहे हैं ना कि ये पैसे की बुनियाद के ऊपर इन्होंने कहा है इनकी डीलिंग हो गई है कोई लंदन से। रिबटल आया सईद गनी साहब का, कोई सुनते हैं। हमें परेशानी सिर्फ ये है कि इस वक्त इलेक्शन जो है वो चंद दिन बाद है। अगर खुदा न खास्ता ये हालात कंट्रोल में नहीं आते हैं तो मैं ये समझता हूँ, मुझे ये खौफ है, ये डर है कि 8 फरवरी को कहीं खुदा न खास्ता शहर के अंदर ये फसादात ज़्यादा न बढ़ जाएं। ये सूरत हाल जो पैदा हो रही है, जिस अंदाज में खुल्लम खुल्ला सियासी सरगर्मियों पर हमले हो रहे हैं, मैं मुतालबा करना चाहता हूँ केयर टेकर फेडरल गवर्नमेंट से भी, प्रोविंशियल गवर्नमेंट से भी, लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी से भी और ख़ास तौर पर इलेक्शन कमीशन से भी आप इस पे सख्ती से एक्शन लें। जो लोग मुलविस हैं, कि हम नहीं चाहते कि हम किसी भी तरह से इस लड़ाई के अंदर अपने आप को झोंकें और हमें उसका नुकसान होता है। अगर तो बर वक्त कार्रवाई पुलिस कर लेती, कोई एक्शन ले लेती तो शायद ना किसी की जान जाती, ना लोग जख्मी होते, ना वो गाड़ियाँ जलती। प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। ख्वाजा इजहार साहब, ये सियासी जो तसादुम और ये सारी जो बयानबाजी अपनी जगह, पहले ये जो डॉक्टर आसिम की बात की है फैसल सजवारी साहब ने कि डॉक्टर आसिम के ताने बाने कहाँ जाके बुनते हैं, ये क्या मामला है? डॉक्टर आसिम का क्या एक्टिविटीज़ हैं ऐसी जिस पे आपको एतराज़ है? देखिए, फैसल सजवारी भाई की प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक वॉइस नोट चलाया गया है और उस वॉइस नोट में पाकिस्तान से बाहर किसी ने बाकायदा तौर पे नाम देखा कि डॉक्टर आसिम का, मसूद का, इनका नाम लेके कहा गया है कि हमें इनको सपोर्ट करना है और जहां जहां एमक्यूएम पाकिस्तान के वोट हैं उन्हें डिस्टर्ब करना है। ये वॉइस नोट पूरे साथियों के सामने चलाया गया। अब दूसरी बात ये है कि देखिए नादिया, मैं एक इम्पोर्टेंट बात करने जा रहा हूँ। कराची में कुछ सीटें ऐसी हैं जो कि हमें मालूम है एक तरफा पीपल्स पार्टी की। मिसाल के तौर पर मलीर की सीट है, तो मलीर में किसी भी किस्म का अगर हंगामे में एमक्यूएम मुलव्वस होती या कोई और जमात मुलव्वस होती तो इसका मतलब यह था कि एमक्यूएम पीपल्स पार्टी की जो एक तरफा निशिस्त है उसमें डिस्टर्बेंस पैदा कर रही।
इसी तरीके से नाजमाबाद है, न्यू कराची है, खासतौर पर मेरा हल्का जो कल वाकया हुआ, ये दिहाइयों से एक तरफा थी। लेकिन यहाँ आकर अगर आप झंडे उतारेंगे और यहाँ पर आकर आप मजामत करेंगे, मारेंगे, तो इसका मतलब ये कि जो हारने वाली पार्टी है वो इस इलेक्शन की एक तरफा नताइज में खौफ और रस फैलाने का तब्दीली कोई नहीं कर सकता। तो मैं मजीर में जाके अगर ये सारी क्लेम करूं कि जनाब मेरे झंडे नहीं लग रहे मेरे को, तो इसका मतलब है कि मैं जानबूझकर एक शरारत कर। इसी तरीके से शरारत कराची में सीटों पर शुरू हुई है कि बिल्कुल एक तरफा नशिस्तें एमपीएम की मौजूद है। और मैं एक और बात भी बताऊं, ये कोई लिसानी लड़ाई नहीं है। पीपल्स पार्टी के सभों में कुछ ऐसे लोग घुस गए हैं जो महाजिर कातिल और महाजिर मकतूल के सियासत के दाई हैं, और ये पीपल्स पार्टी को भी इस्तेमाल कर रहे हैं। ये जो आपने बात की है उसमें वेट है। नाज़ बलोच साहब, क्या वजह है कि ये जो हंगामे, ये जो तसादुम हुए हैं, ये कराची सेंट्रल में ही हुए हैं या वहीं पे ज़्यादा वाक़यात हुए हैं? और जो ये वाली बात इन्होंने की है ख्वाजा इज़हार साहब ने कि जो आपके जिसको हम कहना चाहिए कि हब हैं, गढ़ हैं पीपल्स पार्टी के, वहाँ ये मामलात नहीं हो रहा है, इसका क्या मतलब है? अच्छा नादिया, देखिए बात ये है कि ये बड़े अफसोसनाक वाक़या पैर दर पैर जो वाक़यात हुए हैं इंतहाई अफसोसनाक है। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये समझती है कि किसी भी वर्कर, किसी भी कारकुन और किसी भी शहरी की जान और माल का तहफ़्फ़ुज़ जो है वो इंतहाई ज़रूरी है। पीपल्स पार्टी ने ना कभी तशद्दुद की सियासत की है, ना हम तशद्दुद की सियासत पे यकीन रखते हैं, ना हम लसानियत की सियासत पे यकीन रखते हैं, ना हम तासुब की सियासत पे यकीन रखते हैं, न तकसीम और नफरत की सियासत पे यकीन रखते हैं। यही वजह है कि आप देखें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ना सिर्फ सियासी मंशूर में इलेक्शन के, बल्कि हमारी पार्टी की लीडरशिप बार बार इस बात पे जोर दे रही है कि इस मुल्क ने बहुत नुकसान उठाया नफरत की सियासत से। बिलखुसूस कराची की बात होती है तो नादिया आपको भी पता है इस शहर कराची ने बहुत खौफ और हिरास और दहशत के अंदर वक्त गुजारा है। यहाँ की एक बहुत जो है एक नस्ल जो है जब परवान चढ़ रही थी तो यहाँ बोरी बंद लाशें, टारगेट किलिंग और दहशत गर्दी के वाकयात उरूज पे थे। आए दिनों की हड़तालें और कारकुनों को मुखालिफ सियासी जमातों के कारकुनों के साथ जो तशद्दुद था, ये शहर ने लहू लहान बहुत देखा। अल्लाह अल्लाह करके अब इस शहर में अमन वापस लौटा है। अब ये हम तमाम सियासी जमातों की जिम्मेदारी है कि हम अपने रवैये से, अपने लबो लहजे से, अपने अंदाज गुफ्तगू से इस अपने वर्कर्स को जो है वो अमन की तरगीब दें। अगर कोई वाकया पेश आया है तो उस वाकये की पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने वाज़ेह तौर पे सैयद गनी साहब ने जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करके भी ये बात कही कि उसके ताने बाने जहां से मिलते हैं उसको तहकीकात करके प्रूव करके एक इसका जुडिशियल कमीशन बनाया जाए। लेकिन नहीं, ये जो बात, लेकिन जो बात एमकेएम डॉक्टर आसिफ के हवाले से कर रही है, डायरेक्टली मंसूब करके एक सियासी जमात को लेबलाइज करके फिर धोस के ऊपर और जो है वो एक सख्त लहजा इस्तेमाल करते हुए प्रेस कॉन्फ्रेंस करके, ये इस तरह से तो बोलना हर एक को आता है। लेकिन बात यह है कि ये कराची, लेकिन नाज़ साहिबा, अच्छा ठीक है, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है कि कराची इसका मुतामिल नहीं है। आपने बात की कराची, पुराने कराची की, जहाँ पे मैंने भी कराची में एक लंबा वक्त गुजारा है, हमने ये सारी कवरेज की है और हमने उस वक्त की एमक्यूएम का हाल भी देखा है और उस वक्त की जो पीपल्स अमन कमेटी थी उसका खून खराबा भी देखा है। तो कहानी एक तरफा तो नहीं थी, कहानी दो तरफा थी। उस वक्त वजीर दाखिला पीपल्स पार्टी के थे जुल्फ़िकार मिर्जा साहब, और लियारी अमन कमेटी किसके हुक्म पे चलती थी ये भी आपको पता है। लेकिन बहरहाल ख्वाजा इज़हार साहब, मामला ये है कि आपने, अगर आप डायरेक्टली इल्ज़ाम लगाएंगे पीपल्स पार्टी पे, भले आप अभी ये कह रहे हैं कि उनके अंदर ब्लैक शीप्स हैं, लेकिन पीपल्स पार्टी पे इल्ज़ाम डायरेक्टली लगा देना, क्या आपके पास इसके सबूत हैं या आप समझते हैं कि मामला किसी दीगर तरीके से कायदीन के आपस में राब्ते से कुछ हल हो सकता है? वॉइस नोट चला है, इस वॉइस नोट की तरदीद, देखिए मेरा नाम कहीं चलेगा, मैं पहली फुर्सत में उसकी तरदीद करूंगा कि भाई ये वॉइस नोट में मेरा नाम फर्जी है या मुझे मुलव्वस किया जा रहा है। पीपल्स पार्टी की तरफ से कोई तरदीद नहीं आई है, बल्कि अपने नौजवानों को उनकी निजी महफिलों में, जिनमें हमारे भी लोग मौजूद हैं जो यहाँ से हैं, वो आके हर जगह हर बात करते हैं। ये बाकायदा तौर पे कहा जा रहा है कि एमक्यूएम की जो हल्के इंतखाब है, जहाँ पे एमक्यूएम वाज़ेह जीत रही है, वहाँ पर डिस्टर्बेंस करना है, वहाँ पे पुलिस हमारी है, ब्यूरोक्रेसी हमारी है, वहाँ पर हमें फ्री हैंड मिला। फिर एक और बात, 7 अफराद शहीद हुए और 7 जिसमें मच्छर कॉलोनी से शहीद हुए, स्वराज बोर्ड से पख्तून शहीद हुए, 7 का ताल्लुक एमक्यूएम के कारकुनान से, और 7 के कत्ल का इल्जाम पीपल्स पार्टी के कारकुनान पर है। हैरत अंगेज बात ये है कि ये इल्जाम किसने लगाया?
हमने FIR कटवाई है ना, आपने लगाया ना, ठीक है। भाई ने FIR कटवाई है हमने 7 के 7 लोगों की शहादत के बाद। और सुनिए, अगर इस शहर में अमन हो गया है तो इसका मतलब है कहीं से ये मुसल्ला जत्थे, गैंगवार, कहीं ना कहीं गोलियां चल रही हैं, इसका मतलब शहर में असला है। और अगर एक तरफा कोई शहीद हो रहा है तो इसका मतलब है कि उन मुसल्ला जत्थों को किसी एक जानिब लाइसेंस तो किल दिया हुआ है, MKM की जानिब से ना कोई फायरिंग हुई, या किसी और पॉलिटिकल पार्टी का कोई कारकुन शहीद हुआ, ना जख्मी हुआ, सारी FIR हमने काटी है। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। ख्वाजा साहब, एक चीज क्लैरिटी, अगर आप जवाब दे सकें इसका, कि क्या ये दुरुस्त है कि जो ये खबरें चल रही हैं, जिस वॉइस नोट का आप हवाला भी दे रहे हैं, कि जो डॉक्टर आसिम की आप बात करें, डॉक्टर आसिम जो हैं वो MKM लंदन के साथ डायरेक्टली और इनडायरेक्टली राब्ते में हैं, और आप लोग का वोट बैंक जो है वो काटने के लिए वहां से कोई प्लानिंग हो रही है कि बाइकआउट का ऐलान कर दें, समथिंग लाइक दैट? नादिया, बड़ी मनतकी सी बात है ना, इसमें कोई इतनी बड़ी साइंस की जरूरत नहीं है। MKM को नुकसान कैसे पहुंचा जाए, ऐसे ही पहुंचाया जा सकता है ना। अल्लाह का शुक्र है MKM में सिंधी, मुहाजिर, पठान, पश्तो, बलोच सभी मौजूद हैं। अब लिसानी फसाद तो MKM से हो नहीं सकता, किसी भी सूरत हो नहीं सकता, क्योंकि ये सारी कौमियतें MKM में भी जम हो चुकी हैं। अब MKM को कैसे नुकसान पहुंचाएंगे? यही हरकतें करके नुकसान पहुंचाएंगे ताकि लोगों में खौफ। आप इसकी तस्दीक कर रहे हैं कि डॉक्टर आसिम के MKM लंदन से वास्ता है, बिल वास्ता राब्ते हैं? जो वॉइस नोट हमारे पास आया है, जिसकी तरदीद खुद उन लोगों को करनी है जिसमें उनके नाम मौजूद है, बशमूल डॉक्टर आसिम, डॉक्टर मंसूर अहसन, मेरे पास वॉइस नोट कहाँ से आया है? ये किसी व्हाट्सएप कॉल या किसी ट्विटर स्पेस का वॉइस नोट है जो हमें मिला है और हमने ऑन एयर चलाया है। कभी ऑन एयर हमने चलाया है तो अब तक तुम मुंह में झुंझुने डाल के क्यों बैठे हो? बोलते क्यों नहीं हो कि तुम्हारा ताल्लुक नहीं है? बोलते क्यों नहीं हो कि दहशतगर्दी में तुम नहीं हो? इसका मतलब है तुम्हारी खामोशी ये बता रही है कि तुम चाहते हो। और फिर एक और बात मान लिया, फराज भाई नाजमाबाद में 3 बच्चियों के वालिद शहीद हुए, उनके तो कातिलों को जमानत की भी इजाजत दिया गया और आज तक गिरफ्तारी नहीं। कल ये क्या शहीद हो, 15 से ज्यादा कारकुनान को उठाकर बंद कर दिया जिनके FIR में नाम नहीं है। मैंने पुलिस से पूछा कि भाई इनको क्यों बंद किया है, तो कह रहे 15 इधर के बंद किए, 15 उधर के बंद किए। मैंने कहा इधर के बंद किए वो भी गैर कानूनी, उधर के बंद किए वो भी गैर कानूनी है। मैंने कहा भाई तुम मुजरिमों को पकड़ो ना। नाज़रीन, मुख्तसर सा ब्रेक, वापस आते हैं, हमारे साथ रहे। प्रोग्राम में एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद। नाज बलोच साहिबा, अगर आपको सिस्टम से शिकायत है, पुलिस से शिकायत है, और सबसे बड़ी बात है कि कराची में असलाह चल रहा है, इसका मतलब है कराची में असलाह है। अब कानूनी है, गैर कानूनी है, ये चेक करना 15 साल से आपकी हुकूमत थी, आपका काम था। लेकिन बहरहाल ये जो डॉक्टर आसिम वाली बात है, इस पर क्या कमेंट करेंगी आप? देखें, ये तो एक इल्जाम लगाना, टॉक शो में बैठकर किसी के ऊपर भी कोई भी इल्जाम लगा दे। डॉक्टर आसिम तो शुरू से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ थे, पीपल्स पार्टी के साथ हैं और पीपल्स पार्टी के ही जो है वो एक अहम रहनुमा है। तो ये इस तरह से जो है उनको मिला देना उस सियासी जमात से जिनसे इनका अपना ताल्लुक था, मिलाना नहीं हो गया, राब्ते जमात थी। तो अब ये अब अगर MKM के लोग जो है खुद अपनी सियासी जो वाबस्तगियां हैं जो इनकी पहले थी उधर किसी और दूसरी पार्टी के लोगों को एसोसिएट करना चाह रहे हैं, तो ये बड़ी नाइंसाफी की बात है। हकीकत तो ये है कि देखें, आप रवैया देखें, आप प्रेस कॉन्फ्रेंस सुन लें सईद गनी साहब की, आप प्रेस कॉन्फ्रेंस सुन लें सब्जवारी साहब की, दोनों के अंदर आपको फर्क साफ नजर आ जाएगा। इश्तियाल अंगेजी, नफरत और जो धौंस का रवैया है, ये रवैया कराची के लोगों के लिए अच्छा नहीं है। हमें पता है कि जब टॉक शो में या प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में बैठ के गलत लफ्ज़ लहजा इस्तेमाल किया जाता है तो उससे वर्कर्स के अंदर ट्रिकल डाउन इफेक्ट आता है, फिर वहां से नफरत जन्म लेती है। इस शहर ने बहुत तवील अरसा गुजारा है, 30 साल 3 दहाइयां इस शहर में। नाज बलोच साहबा बिल्कुल ठीक फरमा रही हैं। ये मुनासिब नहीं है। हम कह रहे हैं कि तहकीकात हो, तहकीकात के बाद अगर जो क्रिमिनल है उसका ताल्लुक किसी भी सियासी जमात से है, उसको सजा मिलनी चाहिए। जो कत्ल करे, जो खून करे, जो नाहक खून बहाए, जो लाकानूनियत करे, उसके साथ इंसाफ। लेकिन मामला यहाँ तक ठीक है, होना चाहिए। लेकिन ये नहीं हो सकता कि आप और दूसरा रवैया ये नामुनासिब है कि आप ये कह दें कि जी नाजमाबाद जो है वो तो MKM का गढ़ हुआ करता था, मुत्तहिदा का, लिहाजा वहां पे कोई और सियासी जमात जो है वो पर भी नहीं मार सकती। फिर आप ये अल्फाज सुन लें कि कहा गया मुस्तफा कमाल
केजरीवाल साहब ने एक दिन प्रेस कॉन्फ्रेंस की और कहते हैं जी पीपल्स पार्टी तो आधे घंटे की मार है। ये कैसे अल्फाज हैं? इन बातों के जवाब पीपल्स पार्टी भी दे सकती है, लेकिन हम नहीं देना चाहते उस अंदाज से, क्योंकि हम नहीं चाहते कि हम खौफ और दहशत के माहौल में मजीद आग डालें। ये हमें सोचना पड़ेगा। ठीक है, एक सेकंड बहुत समझ बूझ के साथ, तहम्मुल के साथ एक सेकंड, इलेक्शंस का वक्त है। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है, ये मामला ऐसे ही होगा, लीडरशिप को बैठना पड़ेगा इनके। मैं उनसे भी ये कहती हूँ कि वो भी अपनी पार्टी के अंदर इस बात के ऊपर जो है वो जोर दें कि ये इस शहर में मजीद जो है ये नफरत की और हेट पॉलिटिक्स की गुंजाइश नहीं है। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है, ये इस नफरत का मुकाबला नहीं हो सकता। एक मिनट दे देना साहिबा, नाज एक को नहीं रोकेगा क्योंकि ये सबका जमहूरी इख्तियार और हक है। ठीक है, नाज एक सेकंड, नाज़िमाबाद में कोई और सियासी जमात सरगर्मी करती है तो उसके ऊपर आप कहते हैं कि जी ये तो हमारा इलाका है। तो यहाँ पे कोई नोगो एरिया नहीं है, हम सबका कराची है, हम सब ने मिल बांट कर, कोई नोगो एरिया अब नहीं है कम से कम। ठीक है, एक सेकंड ख्वाजा साहब, जो पीपल्स पार्टी को शिकायत है, लेकिन नाज एक मिनट, ठीक है, बिल्कुल ठीक है, नाज एक सेकंड, मैं वापस आऊंगी, नाज मैं वापस आऊंगी आपकी तरफ, रोक दें, इनको शायद मेरी आवाज नहीं जा रही है, एक सेकंड रोक हमारी जानिब से। आप देख रहे हैं पीपल्स पार्टी ने कहीं पर भी कोई ऐसी जो है, नाज एक सेकंड में वापस आती हूँ, इनकी आवाज थोड़ा स्लो कर दें, मुझे बात करने हमारे वर्कर्स में हम। ख्वाजा साहब आपको आवाज आ रही है? इसीलिए मैं समझती हूँ ये मुतहदा को भी चाहिए कि वो अच्छा देखिए, उनके ये बात सही है कि अगर आप प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में दोबारा इश्तियाल अंगेजी वाली बात करेंगे तो डेफिनेटली आपके वर्कर को भी उसी तरह से इश्तियाल आएगा। इसका अगर कमेंट करना, जवाब देना चाहें जरूर दें, बट इसके ऊपर बड़ी मिसालें दे सकता हूँ, लेकिन मैं आपको नहीं देना चाहता क्योंकि मैं जरा काम। इसको सॉर्ट आउट कैसे करेंगे? ये जो कशीदगी है इस वक्त पीपल्स पार्टी और एमकेएम में, इसको सॉर्ट आउट कैसे करेंगे? उन्होंने 5 मिनट बिल्कुल किताबी बातें। मेरे 7 साथी शहीद हुए और मैंने गमो गुस्से का इजहार किया। मैं आपसे दलील से यह बात कह रहा हूँ, इस शहर में असला है, इस शहर में 7 हलाकतें एक सियासी जमात मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के कारकुनान की हुई है। इस शहर में खौफ और हरास कहाँ फैल रहा है? मेरे हलकों में। इस शहर के अंदर लाशें कहाँ गिर रही है? मेरी लाशें गिर रही है। इसका मतलब ये है कि फायरिंग एक तरफा है, दहशतगर्द एक तरफा है, और अगर मैं उस पर गमो गुस्सा भी ना करूं, मैं उस पर अपना एहतजाज भी ना करूं, मैं तो ये बात जानता हूं ना कि अगर आपके लीडर या आपके कारकुनान खुदा न खास्ता शहीद हो तो आप आधे से ज्यादा मुल्क चला दें, आधे से ज्यादा मुल्क को छोड़ दें। मैं तो सिर्फ गमो गुस्सा कर रहा हूँ, जबान से कह रहा हूँ। मैं अपने उन साथियों के जनाजे उठाने से पहले गिरफ्तारी का मुतालबा कर रहा हूँ, FIR कटवा रहा हूँ, मैं अदालत जा रहा हूँ। मैंने कोई आपके कारकुनान पे हमले नहीं किया। दूसरी बात, न्यू कराची, नॉर्थ कराची मेरा हल्का है, रिवायती तौर पर पीपल्स पार्टी को 1000 वोट से ज्यादा वोट कभी नहीं मिले। मेरे हर इलाके में उनका कैंप लगा हुआ है, हर इलाके में कैंप लगा हुआ है। किसी एक कैंप पे एक झंडा नहीं उतारा मेरे लोगों ने, एक कैंप इनका नहीं हटाया हमने। तो ये बताएं, शिकायत मुझे करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए? अरे तुम मेरे इलाके में आके मेरा झंडा उतार रहे हो, मैं तुम्हारा एक कैंप भी हाथ नहीं लगा रहा, मैं तुम्हारे एक उम्मीदवार को हाथ नहीं लगा रहा। अच्छा, बिल्कुल सही है ख्वाजा साहब, बिल्कुल ठीक है। अब मुझे बताएं कि इसका हल क्या है? क्या लीडरशिप पे किसी किस्म का कोई राब्ता हुआ है? सीनियर लीडरशिप में किसी किस्म का कोई राब्ता हुआ है? नहीं, मैं सिंपल एक बात कर रहा हूँ, पीपल्स पार्टी के कराची के लोग दहशतगर्दों को सपोर्ट कर रहे हैं। सईद गनी ने इलेक्शन कमीशन निगरान हुकूमत से मुतालबा किया, मैंने तो बराह रास्त अपनी फौज को बुलाया। मैं तो कह रहा हूँ भाई, ये अफवाज पाकिस्तान आए, ये पुलिस पोलिटिसाइज है, ये पुलिस यकतरफा कार्रवाई कर रही है। मुझे रेंजर्स चाहिए, मुझे फौज चाहिए। ये पुलिस, ये ब्यूरोक्रेसी, ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की है, जहाँ पर डॉक्टर आसिम घर बुला के SHOs को हिदायतें देते हो कि इसके साथ ये करो, उसके साथ ये करो, मेरे साथी शहीद हो, मेरी FIR कड़ी है। बात आपकी बिल्कुल इसलिए है वेट के आपके अपने अगर लोग इसमें शहीद हो रहे हैं तो फिर इसमें तो ना साहिबा, अगर वो इस बात पे शोर कर रहे हैं या शिकायत कर रहे हैं, एक पार्टी के अगर 7 कारकुनान शहीद हो जाते हैं
تو اس کی آواز اونچی ہونا تو فطری ہے۔ بہت بہت شکریہ میں شامل ہونے کا، اور ناز صاحبہ کا بھی شکریہ ادا کروں گی، اینڈ میں ان سے رابطہ ہمارا بحال نہیں ہو سکا، لیکن ایشو یہی ہے کہ کراچی میں آج بھی اسلحہ ہے جس کا استعمال جب چاہیں اور جب ضرورت ہو تو اس وقت ہمیں نظر آ جاتا ہے، اور اگر ایک جماعت کے 7 کارکنان کی شہادت ہو تو پھر ان کا غم و غصہ اور ان کی شکایت بھی لازمی ہے، لیکن اگر کراچی کے حالات ایک دفعہ پھر خراب ہوتے ہیں تو اس کی ذمہ داری جو نگراں حکومت ہے اس پر بھی آتی ہے اور تمام کے تمام سیاسی جماعتوں پر آتی ہے۔ ضرورت اس چیز کی یقیناً ہے کہ اگر اس سے یہ صورتحال ہے تو اس کو یہی پہ سارٹ آؤٹ کر لیا جائے، سینئر لیڈرشپ رابطے کر لے، اور ڈاکٹر عاصم پہ جو ایک بہت سنگین قسم کے الزامات لگائے گئے ہیں ایم کیو ایم پاکستان کی جانب سے، اس کی تحقیق ہونا بہت زیادہ ضروری ہے کہ ان کے دہشت گردوں سے یا ایم کیو ایم لندن کے کچھ ایسے لوگوں سے رابطے ہیں جس سے ان کی کوشش یہ ہے کہ ایک تو کراچی کا امن خراب ہو، دوسرا جو ایم کیو ایم پاکستان ہے اس کا ووٹ بینک اس سے متاثر ہو۔ مختصر سا بریک سے واپس آتے ہیں۔ ایک اور شرمناک دن، کیونکہ ہم کبھی بھی نہیں چاہتے تھے کہ کسی کی بھی ایکس وائی زیڈ اس کی ذاتی زندگی کو ڈسکس کریں، لیکن جب ذاتی زندگی کی تشہیر ہونے لگ جائے، واقعات ہونے لگ جائیں، کیسز چلنے لگ جائیں، سزائیں ہونے لگ جائیں، یقیناً میں بات کر رہی ہوں جو دوران عدت نکاح والی بات اور دیگر چیزیں جس پہ سم ٹائم آپ کی زبان بھی ساتھ نہیں دیتی لیکن مجبوری ہے، کرنا پڑتا ہے۔ بریک سے واپس آئیں گے، شعیب شاہین صاحب اور سینیٹر کامران مرتضیٰ صاحب ہمارے ساتھ ہوں گے، واپس آتے ہیں۔ پروگرام میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ جس طرح سے پروگرام میں بریک لینے سے قبل میں بات کر رہی تھی کہ کچھ ایسی چیزیں جو آپ بات جن پہ نہیں کرنا چاہتے، نہ آپ کا دل گوارا کرتا ہے اور نہ آپ کا ضمیر گوارا کرتا ہے اور نہ اس کی اجازت دیتا ہے، لیکن اس کے باوجود جب یہ چیزیں خبر کا حصہ بن جائیں، اس پہ خاص طور پہ کیسز ہو جائیں، اس پہ سزائیں ہو جائیں، اس حد تک اس پہ بات ہونے لگے تو پھر ہماری صحافتی مجبوری بھی بن جاتی ہے۔ پچھلے ایک ہفتے کے دوران 3 سزائیں بانی چیئرمین پی ٹی آئی کو ملی۔ پہلے ان کو ملی سیفر کیس میں جو قومی سلامتی کا معاملہ تھا، اس پہ ان کو 10 سال ملی۔ پھر توشہ خانہ کا کیس ہوا، 11 گھنٹے 12 گھنٹے کی ہم نے دیکھی کہ وہ کانسٹنٹ پروسیڈنگ چل رہی ہیں، اور اس کے بعد اس میں ہم نے 10 سال کی قید دیکھی اور 14 سال معذرت، اور اب جو ہے کہ وہ دوران عدت ان کا نکاح یعنی غیر شرعی نکاح، اس پہ ان کا کیس اور اس پر ان کو 7 سال کی سزا ہو گئی۔ تو یوں یہ کل سزائیں۔ اب معاملہ یہاں پر یہ ہے کہ وہ بہت ساری چیزیں جن پہ بات نہیں کرنی تھی لیکن کرنی پڑ رہی ہے، آگے کیا ہوگا، کتنی سزائیں بھی باقی ہیں اور کیا چیزیں رہ گئی ہیں، اس پہ ہمیں جوائن کیا ہے ترجمان تحریک انصاف سینئر رہنما ہیں شعیب شاہین صاحب، الیکشن بھی لڑ 7 سے، اور اس کے ساتھ ساتھ کامران مرتضیٰ صاحب سینئر رہنما ہیں، سینیٹر کامران مرتضیٰ صاحب JUIF کے کوئٹہ میں اس وقت موجود ہیں۔ بہت شکریہ دونوں مہمانوں کا۔ کامران مرتضیٰ صاحب آپ کا بھی دور بیٹھے ہیں۔ پہلے اس سے پہلے کہ میں آج دیکھ رہی تھی حامد میر صاحب کی ایک ٹویٹ، اور انہوں نے خاور مانی کا جو بشرا بی بی کے پہلے ہسبینڈ ہیں ان کا ایک بڑا پرانا چلایا تھا، ایک کلپ چلایا ہوا تھا، کچھ مجبوری کی وجہ سے میں بھی وہ نہیں چلا سکتی، لیکن اس میں بھی خدا کو حاضر و ناظر جان کے وہ بڑی بیانات دے رہے تھے۔ بٹ اینی ویز پہلے تو کامران مرتضیٰ صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ بھی پریکٹسنگ لائر ہیں، ایک عمر گزری ہے، بڑے ایکسپیرینسڈ ہیں، اس قسم کے کیسز، اس لیول کے کیسز کبھی دیکھے ہیں آپ نے اس طرح سے سرفیس ہوتے ہوئے، پھر اس پہ بحث ہوتی ہوئی، پھر اس قسم کی عدالتوں میں جھگڑوں کی خبریں آتی ہوئی اور اس پہ سزائیں ہوتی ہوئی؟ نادی بی بی عمران صاحب کے کیسز پہ ہم تبصرہ نہیں کرتے، شاید مجھے چونکہ کنوے نہیں کیا انہوں نے کہ یہ ایشو آپ نے مجھ سے ڈسکس کرنا ہے، تو ہم چونکہ ایک شخص کسٹڈی میں ہے تو نہ ہم ان کے کیسوں کو فالو کرتے ہیں نہ ہم تبصرہ کرتے ہیں۔ کوئی دوسرا اگر کوئی ایشو ہوگا تو میں یقیناً جو ہے نا اس پہ رسپونڈ کروں گا، کوئی پولیٹیکل ایشو ہوگا، ملک سے متعلق ہوگا، کسی شخص سے متعلق جو شخص کسٹڈی میں ہو، اس پہ جو ہے کسٹڈی میں تو ہیں لیکن ان کو سزائیں مل رہی ہیں نا سر، کسٹڈی میں ان سینس کے ڈیفینیٹلی وہ کیسز آپ نہیں تبصرہ کرنا چاہ رہے۔ سوال کرنا آپ کا حق ہے، ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے، آپ نہیں، اچھا صرف اس پہ نہیں کرنا چاہ رہے، کسی بھی کیس پہ نہیں کرنا چاہ رہے؟ نہیں، کسی کیس پہ، عمران خان صاحب کی کسی کیس پہ ہم تبصرہ نہیں کرتے۔ اچھا شعیب شاہین صاحب، بہرحال ان کی اپنی مرضی ہے، ظاہر سی بات ہے سوال کرنا میرا اگر حق ہے تو جواب دینا ان کا ہے، لیکن آپ مجھے یہ بتائیں کہ یہ معاملہ ہوا کیا؟ اگر مفتی سعید ایک بات کہہ رہے تھے تو مفتی سعید کا دوسری طرف کلپ بھی چلایا گیا، پھر جو خاور مانی کا وہاں پہ گواہی دے رہے تھے تو دوسری طرف وہ اللہ کو حاضر و ناظر جان کے ایک اور کلپ بھی ان کا چل رہا ہے۔ تو کیا ایسی وجہ ہوئی کہ خود میاں بیوی کے بیانات پر اعتبار نہیں کیا گیا
اور دوسری طرف کے بیانات کو زیادہ فوقیت دی گئی یا وزن دیا گیا؟ لا بھی اس میں موجود ہے، سپریم کورٹ کی ججمنٹیں بھی موجود ہیں، اور اس کے باوجود جا کر جیل میں 14 گھنٹے صبح 9 بجے سے لے کر رات کے 2 بجے تک وہاں جیل ٹرائل چلا رہے ہیں اور جا کر کے سزائیں دے رہے ہیں۔ اور جس طرح یہ قانون اور انصاف باندی بن کے اس وقت مافیا کے سامنے، طاقتور لوگوں کے سامنے کھڑا ہو گیا ہے، افسوس سے یہ کہنا پڑتا ہے یہ دنیا میں ہمارا جو بدنما داغ اور بدنما چہرہ ہے ہم اس کو عیاں کرتے پھر رہے ہیں۔ یہ ایک شخص کی بات نہیں ہے۔ لیکن میرا سوال یہ ہے کہ اگر کہ یہ کہیں سے پلان ہے کہ جی عمران خان صاحب کو سزائیں دینی ہے، فلاں کرنا ہے، تو توشہ خانہ ہو گیا، سائفر ہو گیا، 190 قادر کا ہو گیا، ابھی 9 مئی کا ہو جائے گا، تو یہ ضروری تھا، یہ والا ایشو بھی لانا ضروری تھا؟ اس کے بغیر بھی تو بہت ساری سزائیں ہو سکتی تھی۔ میں نے کہا نا، لیکن اس میں تو خاور مانی کا خود اٹھ کے کھڑے ہوئے نا، معاملہ یہ ہے۔ کھڑے ہوئے کتنے مہینے وہ کڈنیپ رہے، پہلے کڈنیپ ہوئے، پھر اس کے بعد گرفتاری ڈالی گئی، پھر گرفتاری کے بعد ان کی ضمانت کروائی گئی، اس کے بعد آ کر کے وہی سٹیٹمنٹ دینے والا اللہ کو حاضر ناظر جان کے 6 سال کے اندر اس کا ایک سٹیٹمنٹ جو آج تک آتی رہی ہے، اور اس کے بعد ایک دم یو ٹرن لیتے ہیں۔ وہ اپنے بچوں کی ماں کے اوپر یہ الزامات لگا رہے ہیں، یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے، اور بچے بھی وہ جو شادی شدہ آگے بچے ہیں، جن حالات میں اس نے کیا ہوگا اللہ کا اس کا معاملہ ہم کسی پہ نہیں کہنا چاہتے۔ لیکن میں ایک بات کہتا ہوں کہ خدا کے لیے یہاں سیاست کو سیاست رہنے دو، کسی کے گھر میں اس قدر مت گھس جاؤ۔ ہماری مائیں بہنیں ہیں، ہر ایک کی فیملیز ہیں، آپ اس قدر یعنی بغیرتی کے معاملات میں نہ اتر جاؤ، آپ سیاست کو ایک اس قدر گندا بنا دو کہ لوگ اس سے توبہ کرنے شروع کر دیں۔ یہ ایک سیاست کو عبادت سمجھا جاتا ہے۔ آپ کے 1000 اختلافات ہوتے ہیں، آپ ایک دوسرے کو جیلوں میں بھی ڈالو، ایک دوسرے کے خلاف الزامات بھی لگاؤ، ایک دوسرے کے خلاف جھوٹے مقدمے بھی بناؤ، ہم اللہ نہ کرے ایسا ہو، لیکن ہم اس کو برداشت کر لیتے ہیں۔ آج جو کچھ ہو گیا ہے پچھلے 1 سال میں، یعنی بغیرتی کی آخری حدوں کو چھونے لگ گئے ہیں۔ آپ گھروں کی چادر 4 دیواری کی پامالی ہو رہی ہے، عورتوں کو اغوا کیا جا رہا ہے، بچوں کو اغوا کیا جا رہا ہے، ظلم اور جبر اس حد تک چلا گیا ہے۔ آپ بچوں کو اغوا کر لیتے ہو، عورتوں کو آپ بلیک میل کرتے ہو، اس کو کوئی سیاست چھوڑ دے ورنہ عورتوں کو اٹھا لیں گے۔ فی الحال میں کیسے سے آگے بڑھ جاتی ہوں کیونکہ کامران مرتضیٰ صاحب، اسی لیے میں ان کو ٹائم دی تھی کہ اپنی یہ بات مکمل کر لیں۔ کامران مرتضیٰ صاحب، بلاول بھٹو زرداری صاحب کہتے ہیں کہ اب دوبارہ سے پاکستان میں 2 ہی پارٹیز ہیں، PMLN ہے اور پیپلز پارٹی۔ اب عوام نے فیصلہ کرنا ہے کہ اس نے پیپلز پارٹی کو ساتھ جانا ہے یا نون لیگ کے ساتھ جانا ہے، 2 پارٹی سسٹم۔ تو ایسے میں نہ JUIF کہیں ایگزسٹ کرتی بھی ان کو دکھ رہی ہے، اور PTI کا بھی وہ سمجھتے ہیں کہ خاتمہ ہو چکا۔ کیا آپ کو سیاسی طور پہ لگتا ہے کہ بلے کے نشان سے واپسی پہ، اور اگر وہ انتخابات میں نشان کے ساتھ نہیں جا رہے، آزاد امیدوار کی حیثیت سے جا رہے ہیں، تو پھر وہ پارٹی ہی اب ایگزسٹ نہیں کرتی اور 2 پارٹی سسٹم از بیک ناؤ؟ دیکھیے، بلاول ابھی بچے ہیں اور ان کو دوسری پارٹیاں شاید نہیں نظر آ رہی ہیں۔ وہ ایک جو نا وہ کہہ دیں کہ نون ہے اور دوسرا کہہ دیں وہ ہم ہے، تو یہ ایسا ممکن نہیں ہے۔ دوسری پارٹیاں ایگزسٹ کرتی ہیں، دوسری پارٹیاں موجود ہیں، دوسری پارٹیاں بن سکتی ہیں، موجود تھیں، موجود ہیں، موجود رہیں گی۔ اس میں ہم بھی ایک پارٹی ہیں اور بہت اہم پارٹی ہیں۔ اگر بلاول اپنے آپ کو پارٹی سمجھتے ہیں، اگر JUI 2018 کے بعد نہ ہوتی تو ان کے جتنے لوگ تھے شاید بند، وہ ابھی تک بند ہی ہوتے۔ تو پھر ہماری ایگزسٹنس سے وہ انکار کرتے ہیں تو پھر جو ہے نا وہ، لیکن ہو سکتا ہے وہ اس کانٹیکس میں وہ کہہ رہے ہوں کہ 2 ہی پارٹی حکومت تو 2 ہی پارٹی بنائیں گی نا، آپ تو کسی کے ساتھ اتحادی ہو جائیں گے، حکومت بنانے والی یا PMLN ہوگی یا پیپلز پارٹی ہوگی۔ لیکن ایسے میں کیا PTI کو بھی مائنس کر چکے اور کیا PTI مکمل طور پہ مائنس ہو گئی؟ تقریباً 400 کینڈیڈیٹ جو ہے نا ہمارے ہیں، تو ہو سکتا ہے حکومت ہم بنائیں۔ اچھا، کیوں آپ نے پہلے ہی کہہ دیا کہ دو لوگ حکومت بنائیں گے، کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ دیکھیے 400 جن کے کینڈیڈیٹ ہوں گے اور وہ میدان میں ہوں گے، تو آپ نے تو ہم نے آؤٹ رائٹلی ریجیکٹ کر دیا۔ نہیں، بالکل ریجیکٹ میں نے نہیں کیا۔ میرا پوائنٹ یہ ہے کہ نارملی یا تو پیپلز پارٹی کی حکومت ہوتی ہے، پیپلز یا اپنے 4 صوبوں میں بھی ایک وہ ہوتا ہے، یا پیپلز پارٹی یا PMLN۔ جب PTI آ گئی تھی تو کہا کیا تھا کہ جی اسٹیٹس کو کے خلاف، مطلب 3 پارٹیز آ گئی ہیں، اب پھر دوبارہ سے 2 پارٹی سسٹم پاکستان میں آ گیا ہے۔ وہ تینوں پارٹیز حکومت میں رہی ہیں، ممکن ہے عوام جو ہے نا کوئی اور، بالکل صحیح ہے، بالکل ممکن ہے، یہ سب ہو سکتا ہے، لیکن سوال میرا یہ ہے کہ کیا
کیا پی ٹی آئی کو اگر بلے کا نشان نہیں ہے اور اس کے لوگ آزاد امیدوار کی حیثیت سے الیکشن کانٹیسٹ کر رہے ہیں تو اس کو یہ اس طرح دیکھا جائے اس کانٹیکسٹ میں کہ پی ٹی آئی از نو مور؟ نہیں، پی ٹی آئی کل اپنا جو نا الیکشن کروا لے گی تو اس کو نشان جو ہے الاٹ ہو جائے گا. ویسے اس کو کوئی بین تو نہیں کیا کسی نے. بین کرنے کا تو بڑا لمبا اور بڑا سخت پروسیجر ہے. اس کو صرف ایک سہولت سے محروم کیا گیا ہے. وہ قانون میں وہ سہولت جو ہے نا وہ ہوتی کہ الیکشن کمیشن نے کوئی سمبل جو ہے نا ایلوکیشن کرنی ہے. چونکہ وہ اپنا 2021 کے بعد الیکشن نہیں کروا سکے تو ان کو ایک سہولت سے محروم کیا گیا. اور میرا خیال ہے کہ اس میں زیادہ جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ یہ انہوں نے انوائٹ کیا اس ٹربل کو خود 2021 سے لے کے 2024 تک یا 23 تک اس میں بڑی آسانی کے ساتھ اس کو جو ہے نا مینیج کر سکتے تھے. اب جا کے وہ جو اس میں جا کے کسی گاؤں میں الیکشن کروانے کی کیا ضرورت تھی. وہ الیکشن ظاہر ہے وہ کیسا الیکشن ہوا ہے وہ سب کو پتہ ہے. جتنا بھی شعیب شاہین صاحب ڈیفینڈ کرے مگر جب وہ دیکھیں گے کہ اس کو آپ خود بیٹھ کے اپنے طور پہ ایگزامن کر لیں اس کو وہ الیکشن نہیں ہوا. چلے اب تو ظاہر ہے وہ اسٹرائک ڈاؤن بھی ہو گیا اور انہوں نے کہا کہ اب دوبارہ ہوگا. پہلے 5 فروری کو ہونا تھا وہ آگے لے گئے ہیں. لیکن ایک سوال آپ کیونکہ قانون دان بھی ہیں مطلب لائر بھی ہیں مجھے بتائے گا کہ اگر یہ الیکشن لڑکے آ جاتے ہیں وہ ٹائم جس میں 3 دن کے اندر آزاد امیدوار کو کوئی پارٹی جوائن کرنی ہوتی ہے کیا ان کے آزاد امیدوار چونکہ پارٹی بین نہیں ہوئی ہے تو یہ پی ٹی آئی جوائن کر سکتے ہیں 3 دن کے اندر؟ دیکھیے وہ جوائن کر لیں تو بھی ہو سکتا ہے شاید اور جوائن کریں تو بھی وہ کوئی بھی پارٹی جو ہے نا کوئی بھی پارلیمانی پارٹی جو ہے نا فارم کر سکتے ہیں. مگر اس وقت تک چونکہ باوجود اس کے کہ انہوں نے نامینیشن پیپرز میں لکھا ہوگا مگر اس وقت تک لیگلی سپیکنگ ان کا جو وہ اسٹیٹس ہوگا وہ انڈیپینڈنٹ کا ہوگا. اور انڈیپینڈنٹ کے اوپر جو ہے نا وہ بعد میں وہ آرٹیکل 63A جو ہے وہ اپلائی نہیں کرتی. ثاقب نثار صاحب جو ہے نا وہ ان کی ججمنٹ جو ہے وہ جس وقت وہ سارے اس کے اوپر خوشیوں کا اظہار کر رہے تھے وہ یہ سارا کچھ کر چکے ہیں. تو یہ سارے معاملات اس طرح سے چلے ہیں. بہرحال جو ہے وہ پارٹی فارم کر سکتے ہیں اس پہ کوئی قدغن نہیں. پی ٹی آئی بھی جوائن کر سکتے ہیں پی ٹی بھی جوائن کر سکتے ہیں مگر اس میں اس وقت ان کا سٹیٹس یہ ہے کہ وہ انڈیپینڈنٹ ہے. اور وہ اگر وہ پی ٹی آئی کی بجائے ادھر ادھر چلے گئے تو وہ ان کے اوپر کوئی پارٹی کا ڈسپلن نہیں ہے. مجھ پہ پارٹی کا ڈسپلن ہوگا ان پہ نہیں ہوگا. ناظرین مختصر سا بریک واپس آتے ہیں ہمارے ساتھ رہیے. پروگرام میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید. بڑے عرصے بعد ہمارے سامنے یہ آئی کہ خود عمران خان صاحب نے اس چیز کا اعتراف کیا کہ ہاں بشرا بی بی کے تحت مجھے کوئی ڈیل آفر کی گئی تھی. اس سے پہلے تو وہ کہتے ہیں کوئی بات کرے تو میں کروں کوئی بات کرے تو میں کروں. یہ ڈیل آفر کی گئی تھی کیا معاملہ کیا تھا کب ملاقات ہوئی تھی بشرا بی بی کی کس سے ہوئی تھی؟ دیکھیے میں پچھلے ہفتے 10 دن سے ملاقات نہیں ہوئی خان صاحب سے اس لیے میں کوئی اپنے الیکشن کے سلسلے میں بزی ہوں. میں نہیں بتا سکتا کہ کیا بات ہوئی. اگر خان صاحب نے کوئی بات کی ہے تو نیچرلی ان کے ساتھ کوئی بات ہوئی ہوگی. مگر ایک بات انہوں نے جو میرے سے کی ہے انہوں نے کہا ہے کہ ڈیل کا سوال پیدا نہیں ہوتا. میں ملک کی حقیقی آزادی دلانے کے لیے لوگوں کے حقوق کے لیے مجھے اگر 1000 سال بھی جیل میں رہنا پڑے میں اس کے لیے تیار ہوں. میرے لوگوں کے حقوق دلانے کے لیے میری جان بھی چلی جائے مجھے اس سے کوئی پرواہ نہیں ہے. اور انہوں نے کہا نہ میں ملک چھوڑ کے جاؤں گا. ملک چھوڑ کے وہ جاتے ہیں جن کا کرپشن کا پیسہ ملک سے باہر پڑا ہوتا ہے. یہ ان کے اپنے میرے ساتھ کیے جانے والے جو گفتگو ہے میں وہ آپ کو بتا رہا ہوں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر کوئی بات ہوئی ہے تو لہٰذا ظاہر ہے خان صاحب ہی بہتر بتا سکتے ہیں یا بشرا بی بی بتا سکتی ہیں. مگر جو کچھ ہو رہا ہے اس وقت جو کچھ جس انداز سے سزائیں اور جس انداز سے چیزیں یہ چل رہی ہیں جتنا یہ چاہیں دبا لیں. ایک بات کا میں جواب دے دوں جو کامران مرتضیٰ صاحب نے فرمایا. ایک بات تو طے ہے کہ ہم نامینیز ہیں پی ٹی آئی کے. یہ الگ بات ہے کہ جب ساری چیزیں سارا اغوا برائے بیان بھی ختم ہو گیا باقی ساری چیزیں ختم ہو گئیں انہوں نے ہمارے نامینیشن فارم چھینے وہ بھی ختم ہو گیا پروپوزل سیکنڈر اٹھائے وہ بھی ختم ہو گیا 95% ہماری ٹاپ لیڈرشپ کے کاغذات ریجیکٹ کرا دیے وہ ہم نے ہائی کورٹ سے جا کر بحال کرائے بشمول میرے ہمارے کاغذات ریجیکٹ ہو گئے. الزامات نہیں ہیں میں وہ سچ بتا رہا ہوں جو حقیقت ہے آپ کے سامنے آپ کے اپنے میڈیا نے بتایا ہے نا. میں یہ بات کامران مرتضیٰ صاحب سے کہوں گی میں ایک بات آپ خود بھی ایک وکیل ہیں آپ پہ یہ الزامات ہیں تو الزامات کس بات کا الزام مجھے صرف ایک بات کا الزام مجھے بتا دیں کیا ہمارے اچھا مجھے ایک بات بتا دیں کیا ہمارے نامینیشن فارم چھینے گئے آپ کی میڈیا نے بتایا؟ وہ سب ہے نا لیکن آپ یہ کہیں کہ اس نے ان کو ملا کے اچھا چلیں آپ ملانے کو چھوڑ دیں آپ یہ سیاسی جلسوں میں ضرور بات کیجئے گا. اچھا چلیں ملانے کو چھوڑ دیں
ملانے کو چھوڑ دیں. کیا ہماری پارٹی بین ہو گئی تھی؟ کیا آپ نے پی ٹی آئی کو الیکشن کمیشن کہہ رہے ہیں کہ آپ نے ٹائم پہ الیکشن نہیں کرایا، 21 سے آپ کو جواب دے نوٹس دوں دیے نا. جا رہے اب تھے. جواب تو سن لیں میڈم، جواب تو سن لیں. کیا وہی الزام اے این پی پہ ہے کہ آپ نے الیکشن نہیں کرایا، اس کو 6 مہینے بعد کہا الیکشن کرائے، 20,000 جرمانہ کیا؟ ہم نے تو اپنا الیکشن کرایا اکارڈنگ ٹو رولز. لیکن ایک بات بتا دوں، آج بھی انشاءاللہ ہم 2/3 میجورٹی کے ساتھ یہ حکومت بنائیں گے. اب میرے پاس اگر بلہ کا نشان نہیں ہے، میرے پاس فاختہ کا نشان ہے. آج پورے پاکستان کو چھوڑ دیں، ہر ایک کے پاس اپنا اپنا نشان لے کے ہم جا رہے ہیں. حکومت کیسے بنائیں گے؟ حکومت بنائیں گے جب ہم جیت کے آئیں گے. آج کوئی ایک حلقے کا آپ سروے گارنٹی لیتے ہیں کہ آپ کے آزاد امیدوار آپ کے ساتھ رہیں گے؟ وہ تو آزاد ہے، پھر جس آزاد کیوں ہے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم نامنیز ہیں ایک پارٹی کے. دوسری بات یہ ہے کہ پارٹی ہم نے ڈسپلن خود ابھی کامران مرتضیٰ صاحب نے کہا کہ بھائی کہاں جائیں گے، کون سا وہ جانا کرپٹ شروع ہو مافیا گئے. ہے جو اس سیف کو لے اللہ کے ابرو جائے صاحب گا؟ ہو گئے، کراچی سے ایک اور ایم پی ہے وہ آپ کے بیٹھ گئے، تو یہ چیزیں تو چلنا شروع ہو گئی ہیں. کچھ بھی نہیں ہوگا، آپ صبر کریں، 8 فروری کا انتظار کریں. قوم اور ملک کے لوگ اس وقت کھڑے ہیں صرف عمران خان اور اس کے وی این کے ساتھ. آپ جا کر کسی حلقے کا سروے کر لیں، میرے حلقے کا سروے کر لیں. میں ایک بات سمجھا دوں. ٹھیک ہے میں آگے بڑھتی ہوں، پھر آپ کے واپس آؤں گی. کامران مرتضیٰ، اب جو خود آپ نے کہا کہ ان کی جو ڈیفینیٹلی جو کیپیسٹی ہے جس حیثیت میں آئے وہ انڈیپینڈنٹ اس پہ آئیں، اب ان کا یہ دعویٰ کہ وہ کہیں نہیں جائیں گے، کیا یہ پاسبل ہے کہ آزاد امیدوار پہ کسی قسم کی ان کو آفرز بھی نہ ہو اور کوئی پریشر بھی نہ ہو، اور ایسے میں ان کا ضمیر بھی نہ جاگے؟ کیونکہ این موقع پہ تو ضمیر بھی تو جاگ جاتے ہیں نا. ان کا میں وہ ثاقب نثار والی ججمنٹ کا میں خود افیکٹو ہوں. میں اس میں جو ہے نا وہ اس وقت ہم ان اپوز ہو رہے تھے، تو وہ اس میں جو وہ ایک کینڈیڈیٹ جب ان کو آزاد کر دیا، وہ ایک جگہ سے انہوں نے جمپ کیا دوسری جگہ چلے گئے، اور اس وقت کی جو کنگز پارٹی تھی اس میں چلے گئے. تو میں باہر 2018 والے اس کی بات کر رہا ہوں، میں باہر اور وہ اندر. تو یہ اصل میں مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ جب آدمی الیکشن لڑ رہا ہوتا ہے اور اسپیشلی جنرل الیکشن لڑ رہا ہوتا ہے، تو اس وقت یہ سمجھتا ہے کہ میں یہاں پہ بھی جو ہے نا وہی والی تقریر کر رہا ہوں جو جلسے والی ہے نا. تو شریف شہین میرا بھائی ہے، مگر یہ جلسہ نہیں ہے. یہ لوگوں کو آپ بھی جانتے ہو، لوگوں کو ہم بھی جانتے ہیں. کتنے لوگ آپ کے ساتھ چلیں گے یہ وقت آ کے بتا دے گا. یہ آپ کے پاس میرا کلپ بھی جو ہے نا اس کو یہ بھی ریکارڈ ہو گیا ہو، شعیب شہین صاحب کا بھی ہو گیا. یہ 8 فروری کے بعد جو ہے نا 1 بجے کے بعد وہ کہتے ہیں رزلٹ دے دیں گے، آپ پھر 2 بجے کے بعد دیکھیے کہ کون کہاں گرا کون کہاں گرا. کتنے کینڈیڈیٹ ہیں ٹوٹل اس وقت آپ کے نیشنل اسمبلی کے؟ مجھے ایگزیکٹ فگر تو یاد نہیں ہے، لیکن میکسیمم سب سے زیادہ کینڈیڈیٹس ہمارے پی ٹی آئی کے سب سے زیادہ تو ہیں، سب سے زیادہ پورے پاکستان میں. آپ کے تو اتنے زیادہ ہیں کہ ایک ایک حلقے سے 2-2 3-3 بھی لڑ رہے ہیں. ایک حلقے میں 3-3 4-4 کینڈیڈیٹ ایک ایک حلقے سے. ہاں میں وہی کہہ رہا ہوں کہ ایک اتنے زیادہ ہیں کہ ایک ایک حلقے میں 3-3 4-4 ہیں. سینٹرل سیکریٹریٹ نے ہمارے نے نامینیشن فارم انہوں نے جو جمع کیے ہیں ان کو نامینیٹ کیا عمران خان صاحب نے. ان کی باقاعدہ ویب سائٹ پہ بھی نام موجود ہیں، ہمارے فیس بک پہ موجود ہیں. ظاہر ہے شہری علاقوں تک تو ہوتی ہے، دیکھیں دیہی علاقوں میں لوگوں کو بیچاروں کو معصوم لوگ ہوتے ہیں، ان کو ہمارے پریزیڈنٹ ہیں، ریجنل پریزیڈنٹ ہے، ڈسٹرکٹ کے پریزیڈنٹ چلے وقت آئے گا پتہ چل جائے گا. 8 فروری تو دور نہیں ہے. ہمارے ایک بات بتا دوں، یہ جس طرح کی یہ افواہیں پھیلانے کی کوشش ہو رہی ہے صرف ہمارے ووٹرز کو کنفیوز کرنے کی بات ہے. کون سی افواہیں؟ کچھ بھی نہیں، مطلب ہے کہ جی یہ آزاد ہے، کوئی آزاد نہیں ہے بھائی. آپ پی ٹی آئی کور کر دیکھیں، الیکشن کمیشن نے اگر صرف نشان ہم سے چھین لیا تو بھئی پارٹی تو موجود ہے. اب پارٹی کو آپ نے بین نہیں کیا، پارٹی کو آپ نے 5 سال کے لیے آپ نے ان کے حق سے محروم کر دیا. اچھا ایک بات اور بتاؤں، یہ نشان سے محروم کرنا صرف پارٹی کا نقصان نہیں کیا، انہوں نے 70% جو ناخواندہ لوگ ہیں پاکستان کے، ان کا بنیادی حق ہے کہ وہ کس پارٹی کو ووٹ دینا چاہتے ہیں، ان سے محروم کیا گیا ہے. اور عدالتیں ایک بات صرف کر کے نا، عدالتیں لوگوں کے حقوق کے تحفظ کی ضامن ہوتی ہیں، نہ کہ آگے بڑھتی ہوں میں. کامران مرتضیٰ صاحب، یہ جو ڈیلز کی خبریں آ رہی ہیں، آپ تک کچھ خبریں ہیں کہ کچھ ڈیلز آفر ہوئی ہیں، کچھ ڈیلز نو ہو گئی ہیں، پھر بشرا بی بی کو نظر بند کر دیا بنی گالا کی اسکیم پہ، یہ گتھی نہیں صورت سکی، کس سے پروونشل گورنمنٹ یا فیڈرل گورنمنٹ کا ہے وہ اس کو اون نہیں کر رہے. معاملہ چل کیا رہا ہے؟ دیکھیے بات تو یہ ہے کہ ڈیل تو یا تو ڈیل کرنے والوں کو پتہ ہوگی جو ڈیل کرتے ہیں، یا جن سے ڈیل کی جا رہی ہے ان کو پتہ ہوگی. ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ میں تھے ڈول جو ہے نا وہ پتہ نہیں کون سے شہر میں، تو یہ مطلب وہ ان یوزول ہے یہ چیزیں. اگر دیکھیے مریم بی بی بھی جو ہے نا ان کو جیل میں رکھا تھا،
اور ایک جیل میں تھے وہ شاید کسی وقت میں باپ بیٹی بھی تھے اور آپس میں ملنے بھی نہیں دیا جاتا تھا اور ان کے اوپر جو ہے نا وہ کیمرے بھی لگائے ہوئے ہوتے تھے کہ جی ان کی لیکن یہاں پر دیکھیں نا وہ کہہ رہی ہے کہ میں نہیں جانا چاہتی بنی گالا، اس کو سب جیل کیوں قرار دیا؟ یہ عدالت میں کہہ رہے ہیں اڈیالہ میں رہنا ہے، وہاں ان کو سب جیل بنا کے کس میں نہیں جانا چاہتی مگر میں چلی جاتی ہوں، یہی ہو رہا ہے نا. میں ادھر کوئٹہ نہیں آنا چاہتا تو میں آ گیا ہوں. تو وہ کہاں لے کے جائیں گے؟ وہ کس کی کسٹڈی میں ہے؟ وہ پورا بریگال ہاؤس ملازموں کو انکار کر کے بھگا دیا، وہاں ایک کمرے میں بند رکھا ہوا، وہ دروازہ تک نہیں کھول سکتی. بھائی اگر آپ ایک کسٹڈی میں ہیں، وہ تو اریسٹ تھی نا، وہ تو کسٹڈی میں وہ تو خود گئی تھی گریسفلی وہاں حاضر. ریسٹ ہاؤس کا کہہ کے بنی گالا لے گئے. بھائی اس کے ممکن ہے یہ بھی ڈیل کا حصہ ہو کہ آپ خود جائیں گی اور آپ کو ہم خود واپس چھوڑ آئیں گے. دیکھیں نا جس وقت مریم تھی تو مریم کے ساتھ کیا کیا تھا یاد ہے نا، یہ ہم کو سب کچھ یاد ہے مگر ذرا نا وہ آج تو سارے اصول کی بات کرتے ہیں. مریم سیاست کرتی تھی، ہمارا دفتر ہے، ہمارے دفتر میں جو ہے نا کیا بشرا بی بی سیاست میں ہے؟ جو کچھ یہ حرکتیں کر رہے ہیں ایک پردہ دار خاتون کے ساتھ زیادتیاں کر رہے ہیں، مجھے بتائیں بشرا بی بی سیاست کر رہی ہے؟ آپ اس کو ان معاملات میں کوئی ایک خاتون بتائیں جو سیاست میں نہ ہو اور اس کو اٹھا کر کے جیلوں میں ڈال دیا. ساری خواتین محترم ہیں، وہ کسی گھر کی بھی ہوں، ساری ہمارے لیے سب محترم ہے. بالکل ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے. بہت شکریہ کامران مرتضیٰ صاحب، شعیب شاہین، آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. پروگرام سے نادر مرزا کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ.